اسلام علیکم یا اہل مدد، ہم اس وقت آپ کو کربلا سے لائیو زیارت کروا رہے ہیں کہ مقام امام زمانہ. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مقام امام زمانہ پر آج کربلا میں بارش کا منظر ہے. ابھی کچھ دیر پہلے یہ آپ منظر آپ کو دکھا سکتے ہیں کہ ابھی یہ بارش سٹارٹ ہوئی ہے. یہ مقام ہے مقام امام زمانہ، نہر فرات کے بالکل ساتھ پہ، بالکل کونے پہ ہے. اور بارش، اور اس بارش میں آپ کو دکھا سکتے ہیں کہ وہ نہر فرات کے کارنر پہ بالکل ابھی مجلس کا سٹارٹ ہے. یہ نہر فرات اور اس کے ساتھ بالکل مجلس ہو رہی ہے فل بارش میں. کربلا میں ابھی اس وقت آج چیلم کا دن تھا، سارا دن انٹرنیٹ کی ایشو کی وجہ سے لائیو نہیں میں آ سکا، اور ابھی کچھ انٹرنیٹ صحیح ہوا تو آپ کو دکھا رہے ہیں کربلا سے ہم. یہ کوریج آپ کو شیعہ ملٹی میڈیا سے لائیو دکھائی جا رہی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مقام امام زمانہ، اس کے بالکل ساحت نہر فرات، اور اس مقام پر یہ مجلس، اور اس مجلس پہ ابھی میر حسن میر وہ پڑھ رہے تھے. اس وقت میر تکلم میر پڑھ رہا ہے، میر تکلم میر، میر اس وقت آپ کو ہم کربلا سے لائیو دکھا رہے ہیں. یہ نہر فرات، یہ مقام نہر فرات، یہ آپ کو میں نہر فرات وہ سامنے نہر فرات یہ مقام ہے نہر فرات، اور یہاں پر یہ اس وقت مجلس اور فل بارش میں یہ مجلس دکھائی جا رہی ہے آپ کو شیعہ ملٹی میڈیا پیج کے اوپر. میں اس وقت آپ کے ساتھ موجود ہوں مغیث رضا ایڈمن شیعہ ملٹی میڈیا پیج کا، اٹلی سے اسپیشل اربائن کے لیے جو یہاں پر آئے ہیں. یہ مقام ہے نہر فرات، اس کا نام ہے، اور فل بارش میں آپ کو یہ کوریج دکھائی جا رہی ہے. وسیم مرزا جی ضرور جی. اس کے بابا کو بھی تماچے مارے گئے، اس کی دادی کو بھی تماچے مارے گئے. آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے مقام امام زمانہ. بیٹی جو سکینہ تو تماچے کھائے، اور چین میں چین میں آیا جو بچی. یہ ہے نہر فرات، اور لوگ کربلا سے روانہ ہو رہے ہیں اپنے اپنے گھروں کو. آج چیلم کا دن تھا، یہ مجلس آپ کو نہر فرات سے لائیو دکھائی جا رہی ہے. یہ مقام ہے مقام امام زمانہ، اور یہاں پر اس وقت فل بارش، فل بارش کا منظر، اور فل بارش میں یہ لوگ مقام امام زمانہ پر بیٹھے ہوئے ہیں. یہ مقام امام زمانہ پر ابھی میر حسن میر لائیو پڑھنے لگا ہے. میر حسن میر ابھی لائیو پڑھنے لگا ہے. میر حسن میر عجب شکوہ سے دستے بلا میں آتے ہیں،
غمِ حسین میں یاد خدا میں آتے ہیں، جگر کے ٹکڑے لیے دامنوں میں آئے ہیں، یہ قبر شہید چکی ہے